بار مركز جيبي عند استلموس اديداس ولي مال سوري سامي يا جماعة تسبوش وياني يا جماعة تولى با سوري خان كرابا ربا ساجد الحق دار المدفوع يم جماعة الحق دار پروردگار شہید امت سین کر درج بلے پروردگار شہداء کشمیر اندر جبل شہداء اسلام اندر جبل رب ایم اسیر تمن رہائی یم اسیر تمن رہائی رب سانن قائدن کر پر حفاظت سانن استادن پر حفاظت یا جماعت اس کر پر حفاظت سانن حق دار کر مغفرا اشل تلی زی بھائی ما جو ہے کلمہ معظم تھے زی بن زبان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ الله اكبر ولله الحمد